अस्सलाम वालेकुम भाई, मैं फ़िज़ा बात कर रही हूँ। उसने इतने दिनों के इंतज़ार के बाद शहाब को कॉल की। जी वालेकुम अस्सलाम। इसको पता था कि फ़िज़ा कौन है, वो जानता था इसको। वो ज़रमीना की वाहिद सहेली थी जिसकी वो बात करती थी। भाई मैंने ज़रमीना का पूछना था, वो इतने दिनों से यूनिवर्सिटी नहीं आई, वो ठीक तो है ना? इसने यूनिवर्सिटी के गार्डन में खड़े होते हुए पूछा। अब दुआ कीजिएगा इसके लिए उसकी टेस्ट रिपोर्ट सही आ जाए। उसने अपने आंसुओं को ज़ब्त करते हुए कहा, क्या मतलब टेस्ट रिपोर्ट्स? क्या हुआ है उसको? वो जानती थी यकीनन कोई बड़ी वजह है तभी वो यूनिवर्सिटी नहीं आ रही, वरना ऐसा कब होता था कि वो ना आए। वो तो इतना बीमार भी होती थी फिर भी वजदान को देखने के लिए ज़रूर आती थी। फ़िलहाल कुछ नहीं पता क्या हुआ है इसको। अभी रिपोर्ट्स आएंगी तो हमें पता चलेगा। ज़री किधर है, कौन से हॉस्पिटल में है? मनसेहरा में हैं आप लोग? इसने जल्दी जल्दी सवालों पे सवाल करना शुरू कर दिए। नहीं, हम मनसेहरा में नहीं हैं, हम एबटाबाद कॉम्प्लेक्स में हैं। भाई मैं वहाँ आ जाऊँगी इसको देखने। इसने भारी होती आवाज़ में कहा, आप अभी नहीं आए, हो सकता है हम आज कल में पिंडी के लिए निकल जाएं। क्या पिंडी? इसने अपने दिल पे हाथ रखते हुए कहा और सिसकियां लेने लगी। जी अगर इसकी रिपोर्ट सही नहीं आई तो पिंडी या पेशावर जाना पड़ेगा। भाई आप मेरी उससे बात करवा दें प्लीज़, इसने मिन्नत करने वाले अंदाज में कहा। आज पाँच आज 5 दिन हो गए हैं, वो होश में नहीं आई। इसने आंखों के कोनों को साफ करते हुए कहा, क्या 5 दिन? इसको लगा जैसे अब वो ज़मीन पे गिर जाएगी। 5 दिन से तो वो होश में नहीं आई, तो किसी को नहीं पता कि इसको क्या हुआ? इसने रोते हुए गुस्से वाले अंदाज में कहा, जी डॉक्टर कहते हैं कि वो कोमा में है फ़िलहाल। इसने अपने दिल पे हाथ रखा, नज़रें ज़मीन पर की और अपने आंसुओं को ज़ब्त करते हुए बोला, जी कोमा? ऐसे कैसे कोमा? बैठे बिठाए कौन कोमा में जा सकता है भला? वो भूल गई थी कि वो ज़रमीना से नहीं इसके भाई से बात कर रही है। वो रवानी में सवाल पे सवाल किए जा रही थी और नम आंखों से जवाब देता जा रहा था। आप दुआ कीजिएगा। आप उसके इतने सारे सवालों पे वो बस इतना ही बोल पाया और फिर चुप हो गया। मैं बहुत दुआ करूँगी, बहुत। इसने अब की बार बाकायदा ऊंचा ऊंचा रोना शुरू किया। वो जो सिसकियाँ ले रही थी, आप यूनिवर्सिटी में ही खड़े होकर रो रही थी। दूसरी तरफ से कॉल बंद हुई, जैसे दूसरी तरफ कोई खुद भी रो रहा हो और किसी दूसरे का रोना बर्दाश्त ना कर सकता हो। अम्मी वजदान अम्मी अगर वजदान उस लड़की से इतनी मोहब्बत करता है तो छोड़ दें फिर ये सब। फातिमा ने सोचने वाले अंदाज में माँ को कहा, वो जो खुद भी बिल्कुल खामोश बैठी थी। क्या छोड़ दूँ मैं आपी? वो हॉल के दरवाजे में खड़ा था जब बहन ने इसकी तरफ मुड़ के देखा। वजदान इसको बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि वो बाहर खड़ा होगा और इसकी बात को सुन लेगा। आप ही बताएं ना, मैं क्या छोड़ूं? इसने वहाँ पर खड़े एक बार फिर कहा, वजदान तुम वो सब छोड़ दो जिसकी वजह से लोग तुम्हें एक अलग ही नाम देते हैं। जो तुम नहीं हो तुम्हें वो कहते हैं। आपके कहने का मतलब है मैं अहले बैत से मोहब्बत करना छोड़ दूँ? नहीं वजी, मैं ये नहीं कह रही। वो अपनी ही बात पर शर्मिंदा हुई और शर्मिंदा नज़रों से उसको देखने लगी। नहीं आप, ये मुमकिन नहीं है। दुनिया मुझे कुछ भी कहे, कुछ समझे, मैं अहले बैत को कभी नहीं छोड़ूंगा। उनकी मोहब्बत मेरी रगों में है, मेरे खून में है, मेरे जिस्म के एक एक रेशे में है। मुझे इस दुनिया की कोई परवाह नहीं। ज़रूर है कि मेरा मौला पीर अली करमुल्ला हैं और फ़ख्र ये है कि मैं फ़कीर हुसैन हूँ। और आप कहती हैं कि मैं छोड़ दूँ उनका दर? वो बहन के पास आया, वहीं बैठा जहाँ इसकी माँ और बहन पहले बैठे थे। वजी मैं वो नहीं कह रही कि तुम अहले बैत को छोड़ दो, मैं ये कह रही हूँ तुम वो चीज़ें करना छोड़ दो जिससे तुम्हें लोग शिया समझते हैं, शिया कहते हैं। फातिमा ने इसकी तरफ देखते हुए कहा जो इसको हैरत से देख रहा था। किस चीज़ को छोड़ दूँ मैं? अली का नाम लेना छोड़ दूँ? मुहर्रम के महीने में गम करना छोड़ दूँ? हुसैन के दुख पे दुखी होना छोड़ दूँ? अहले बैत पे किए जाने वाले मुजालिम का तज़किरा करना छोड़ दूँ? मौला अली की शहादत पे इब्ने मजलूम को लानत भेजना छोड़ दूँ? यजीद और इसके साथियों को लानती कहना छोड़ दूँ? हुसैन की मजलिस में बैठना छोड़ दूँ? फातिमा बिनते मोहम्मद से मोहब्बत करना छोड़ दूँ? मैं क्या क्या छोड़ूँ? आपी मैं इनमें से कौन सी चीज़ छोड़ूं कि लोग मुझे शिया ना कहें, लोग मेरी वजह से आपको अहले तशी ना कहें और वो मुझे मिल जाए। आपी अगर वो मुझे अहले बैत को छोड़ने पे मिलती है ना तो खुदा की कसम ये तो मेरी एक मोहब्बत है। अहले बैत के नाम पे ही मेरी ऐसी हज़ार मोहब्बतें कुर्बान। वो आज एक लड़की की मोहब्बत में नहीं बोल रहा था, वो अहले बैत की मोहब्बत में बोल रहा था। फातिमा ने इसको बहुत गौर से देखा था। जब भी वो ज़रमीना का नाम लेता था हमेशा इसकी आंखों में आंसू होते थे, दिल में एक उलझन होती थी। और वो अहले बैत की मोहब्बत में बोलता और इसकी आंखों में चमक होती थी, चेहरे पे नूर होता था और दिल में सुकून होता था। अभी मुझे ये नहीं समझ आती जो अहले
بیت سے محبت کرتا ہے اس کو شیعہ کیوں کہا جاتا ہے؟ سنیوں کا کوئی حق کیوں سنیوں کا کوئی حق نہیں کہ وہ اہل بیت سے محبت کریں، ان سے محبت کا اظہار کریں؟ اگر میں ایک سید اور ایک سنی ہو کر اہل بیت سے محبت کرتا ہوں تو مجھے شیعہ کہا جاتا ہے، میرا مسلک اہل تشیع ہو جاتا ہے۔ آپ ہی یہی چیز تو میرے دل کو لگتی ہے، کیا ہم اہل بیت سے محبت نہیں کر سکتے؟ آپ ہی میں امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح لوگوں کو صرف ایک ہی بات کہتا ہوں، اگر اہل بیت کی محبت رافضیت ہے تو مجھ سے بڑا کوئی رافضی نہیں، یعنی شیعہ۔ جو انہوں نے کہا میں بھی وہی کہتا ہوں، اگر اہل بیت کی محبت سے میں شیعہ ہو جاتا ہوں تو رب العزت کی قسم مجھ سے بڑا کوئی شیعہ نہیں۔ وہ جب بھی اہل بیت کی محبت پہ بولتا تو وہ نہیں دیکھتا تھا کہ سامنے کون بیٹھا ہے، وہ ایک محبت عقیدت سے بولتا چلا جاتا۔ ابھی اہل بیت سے محبت کرنا عقیدہ اہل سنت ہے، وہ شخص اہل سنت نہیں جس کا دل محبت اور اہل بیت سے خالی ہے، اس کے اندر خارجیت نے ڈیرا ڈال رکھا ہے۔ اہل سنت کی شناخت صحابہ اور اہل بیت ہے، یہ دونوں شاخیں مل کر حب رسول بنتی ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محبت اہل بیت کے بغیر کوئی معنی نہیں رکھتی۔ وہ شخص جھوٹا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا دعویٰ تو کرتا ہے مگر اس کا دل محبت اہل بیت سے خالی ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بلکہ 1400 سال کی تاریخ اسلام میں ہمارے کل ائمہ کا تاریخ اور مسلک و مشرب اہل بیت کی محبت میں یہی رہا ہے۔ اہل سنت کے چاروں ائمے فقہ امام اعظم ابو حنیفہ، سیدنا امام مالک، حضرت امام شافعی، حضرت امام احمد بن حنبل کا مسلک بھی یہی ہے۔ وہ شخص جو محبت اہل بیت میں کم ہے، کمزور ہے یا ناقص ہے، وہ نہ حنفی ہے، نہ مالکی ہے، نہ شافعی ہے، نہ جنبی ہے۔ آپ ہی ہم کب محبت کرتے ہیں اہل بیت سے؟ ہم نے کیا کیا ہے ان کے لیے؟ ہم لوگ تو بس باتیں کرتے ہیں، فقط باتیں تو محبت ظاہر نہیں، باتوں سے تو محبت ظاہر نہیں ہوتی۔ ہمارا دل و دماغ، ہماری روح اس کی محبت میں سرشار نہیں ہوئی تو کہاں کی محبت، کیسی محبت؟ وہ بہن اور ماں کو دیکھتا ہوا بول رہا تھا، وہ دونوں ماں بیٹی آج ایک اہل بیت کے عاشق کو دیکھ رہے تھے۔ وہ عاشق جو ایک لڑکی سے عشق کرتا تو پوری رات اس کی محبت میں روتا سسکتا رہتا، دیوانہ بن جاتا، تو جب وہی عاشق اس لڑکی کے عشق کو اہل بیت کی خاک بھی نہیں سمجھتا تھا تو اس کی اہل بیت کے لیے محبت کی کیا انتہا ہوگی؟ آپ ہی ہم لوگوں نے اپنے فرقے بنا رکھے ہیں، ہر فرقہ جب تک اہل بیت سے محبت نہیں کرے گا، ان کی محبت میں مست ملنگ نہیں ہوگا تو وہ کبھی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، میں اس کو ایک مومن مان ہی نہیں سکتا۔ آپ ہی میں آپ کو سنی فرقہ کی زبانی اہل بیت کی محبت بتاتا ہوں۔ آج کل کے مجھ جیسے جاہل لوگوں کو پتہ ہی کیا ہے محبت کا؟ کوئی حسین ابن علی کا نام لے گا تو اس کو شیعہ کہا جائے گا۔ میں کہتا ہوں وہ اپنی تاریخ کیوں نہیں پڑھتے؟ وہ تاریخ جو ان کے بڑوں نے لکھی ہے، جن کو وہ مانتے ہیں، جن کو مان کے وہ اپنا فقہ بناتے ہیں۔ اہل بیت سے محبت تو اہل سنت ہے۔ میں آپ کو اہل سنت کے کچھ اماموں کا بتاتا ہوں، انہوں نے کس قدر اہل بیت سے محبت کی تھی۔ حضرت عبداللہ بن مبارک روایت کرتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ جب مدینہ گئے تو سیدنا امام محمد الباقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہوئے عرض کی، آپ کی حرمت اور تعظیم میرے اوپر اس طرح واجب ہے جس طرح صحابہ اکرام پر تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی تعظیم واجب تھی۔ یعنی وہ تعظیم صحابہ اکرام آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیا کرتے تھے، میں اسی طرح وہی تعظیم آپ کی کرتا ہوں، چونکہ آپ کی حرمت اور تعظیم اور محبت میں مجھے حرمت اور تعظیم اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر آتی ہے۔ آپ ہی ان لوگوں نے اہل بیت کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں جو اہل بیت سے محبت کرتے ہیں اس کو شیعہ اور کافر کہہ دیتے ہیں۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور محبت اہل بیت، امام مالک کو اہل بیت سے شدید محبت تھی۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی ہستیوں کے پاس اگر کوئی مسئلہ پوچھنے جاتا تو فرماتے، مالک کے پاس چلے جاؤ، ہم اہل بیت کا علم اس کے پاس ہے۔ اب کل ائمہ
اہل بیت کے شاگرد تھے اور ان کی محبت میں فنا تھے۔ ایک طلاق کے مسئلے کو بہانہ بنا کر بنو عباس کے حکمرانوں نے ان کی محبت اہل بیت کی سزا دی، یہاں تک کہ ان کے سر اور داڑھی کو مون دیا اور سواری پر بٹھا کر مدینے کی گلیوں میں گھمایا اور حکم دیا کہ جب سب کو بتاؤ کہ میں امام مالک ہوں۔ آپ کہتے جاتے جو مجھے پہچانتا ہے وہ پہچان لے گا میں کون ہوں، اور مجھے اس حال میں دیکھ کر نہیں پہچان رہا وہ جان لے کہ میں مالک بن انس ہوں۔ اس واقعے کے بعد آپ 25 سال تک گھر میں گوشہ نشین اور باہر رہے اور باہر نہیں نکلے۔ یہ دور بنو امیہ اور بنو عباس کے حکمرانوں کا تھا، جہاں ائمہ اہل بیت اطہار کا نام نہیں لیا جا سکتا تھا۔ بنو عباس نے اہل بیت کے نام پر حکومت پر قبضہ کر لیا اور پھر چن چن کے ایک ایک اہل بیت کے امام اور اہل بیت کے محب کو شہید کیا۔ بنو عباس کا تعلق چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب کے ساتھ تھا، لہٰذا اس تعلق کی وجہ سے یہ ائمہ کرام ان سے بھی محبت کرتے ہیں۔ ان کے ایمان اور محبت کا عالم یہ تھا کہ بنو عباس ان پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتے مگر یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے ساتھ ان کو حاصل نسبت کی وجہ سے معاف کر دیتے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو امام عباسی خلیفہ جعفر بن سلمان عباسی کے حکم پر جب کوڑے مارے جاتے تو آپ بے ہوش ہو جاتے۔ جب ہوش آتا تو کہتے، لوگو گواہ ہو جاؤ، باری تعالیٰ میں نے کوڑے مارنے اور مروانے والے کو معاف کر دیا۔ جو ہی ہوش آتا پہلا جملہ یہی بولتے، میں نے معاف کر دیا۔ پھر کوڑے لگتے، پھر کوڑے کھا کھا کر بے ہوش ہو جاتے مگر ہوش میں آتے ہی انہیں معاف کر دیتے۔ ذرا سوچئے ان ائمہ کرام کے ہاں محبت، نسبت اور حرمت اہل بیت کا کیا عالم تھا۔ ان سے کسی نے پوچھا کہ اتنا بڑا ظلم آپ کی ذات کے ساتھ ہوا مگر آپ جوں ہی ہوش میں آتے تو کہتے معاف کر دیا، ایسا کیوں کرتے؟ انہوں نے کہا، مجھے لگ رہا ہے کہ شاید کوڑے کھاتے کھاتے میں مر جاؤں گا، شاید ہی ساتھ ہی معاف اس لیے کرتا جا رہا ہوں، بے شک مجھ پر ظلم ہو رہا ہے مگر یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے خاندان میں سے ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ قیامت کے دن میری وجہ سے میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا کے خاندان کا کوئی فرد جہنم میں جائے، بے شک اس نے ظلم ہی کیوں نہ کیا ہو مگر میں اس کا سبب نہیں بنوں، اس لیے ہوش میں آتے ہی سب کو ساتھ ساتھ معاف کرتا جاتا ہوں۔ اس قدر ظلم و ستم کے باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خانواتے کے ساتھ حیا کا تعلق برقرار رکھا، یہ عقیدہ اہل سنت والجماعت ہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور محبت اہل بیت۔ امام شافعی پر اہل بیت کی محبت کی وجہ سے ملاؤں نے شیعہ اور رافضی ہونے کے فتوے اور تہمت لگائی۔ آپی چاروں ائمہ فقہ کی فطرت میں محبت اہل بیت تھی، ان کے علم اور ایمان کا خمیر محبت اور اہل بیت سے اٹھا تھا۔ امام شافعی نے اپنے دیوان میں ایک رباعی لکھی ہے، اے اہل بیت رسول، تمہاری محبت اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرض کر دی ہے اور اس کا حکم قرآن میں نازل ہوا ہے۔ اے اہل بیت، تمہاری عظمت اور تمہاری شان اور تمہاری مکانت کی بلندی کے لیے اتنی دلیل کافی ہے کہ جو تم پر درود نہ پڑھے اس کی نماز نہیں ہوتی۔ دوسرے مقام پر، اگر آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کا نام شیعہ ہو جانا تو سارا جہاں جان لے لے میں شیعہ ہوں۔ اگر آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام شیعہ ہو جانا ہے تو سارا جہان جان لے لے میں شیعہ ہوں۔ امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا کہ آپ یزید کے بارے میں کیا حکم کرتے ہیں تو انہوں نے جو فتویٰ دیا آفاق عالم میں آج تک اس کی آواز گونجتی ہے۔ فرمایا، میرے نزدیک یزید کافر ہے۔ آپ کے صاحبزادے عبداللہ بن احمد بن حنبل نے اس کو روایت کیا اور کثیر کتاب میں آج تک بلا اختلاف امام احمد بن حنبل کی تکفیر کا فتویٰ یزید پر آج تک قائم ہے۔ آپ کی محبت بھی اہل بیت کے ساتھ لاجواب تھی۔ ان ساری باتوں کو کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ اہل سنت کہلاتے ہیں تو محبت اہل بیت سے گھبراتے کیوں ہیں؟ اس لیے کہ بعض خارجی لوگ، بعض فتنہ پرست
شرپسند آپ کو شیعہ کہہ دیں گے۔ کسی کے شیعہ کہہ دینے سے کیا آپ شیعہ ہو جائیں گے؟ کوئی کسی کو کہہ دے کہ تم ہندو ہو تو کیا صرف اتنا کہہ دینے سے وہ ہندو ہو جائے گا؟ کئی ہندو شعراء نے نعتیں لکھی ہیں، کوئی کہہ دے کہ وہ مسلمان ہو گئے ہیں تو اتنا کہنے سے وہ مسلمان ہو گئے؟ یہ کچھ فتنہ پرست لوگ ہیں جن کا ایجنڈا حاجیت کو فروغ دینا ہے، جن کا ایجنڈا محبت اور ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور محبت اہل بیت کو ختم کرنا ہے۔ اگر وہ اہل بیت کے ذکر اور ذکر حسین کا طعنہ دیتے ہیں اور پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ تم شیعہ ہو گئے، تو ان کے پروپیگنڈے پر لعنت ہوگی۔ کسی کے پروپیگنڈے سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ کیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کی نسبت اور اہل بیت کے ساتھ تعلق کا پختگی میں ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ کسی کے پروپیگنڈے کے ڈر سے چپ ہو کر بیٹھ جائیں؟ کیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد کے ذکر کرنا چھوڑ دیں؟ جب امام مالک نے کوڑے کھا کر ان کی محبت کی راہ نہیں چھوڑی، امام اعظم کا جنازہ جیل سے اٹھا مگر محبت نہیں چھوڑی، امام شافعی شیعہ ہونے کی تہمت لگی مگر محبت نہیں چھوڑی، امام احمد بن حنبل نے کوڑے کھائے فتویٰ دیا محبت نہیں چھوڑی، تو پھر ہم کیوں اہل سنت والجماعت کا اپنا طریقہ چھوڑتے ہیں؟ کل اولیاء، ابدال، قطب، غوث اور ولی محبت اہل بیت میں ڈوبا ہوا ہے۔ کوئی ولی مرتبہ ولایت کو نہیں پہنچتا جب تک اس کی ولایت کو سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا کی توثیق نہیں ملتی۔ کوئی ولی شان ولایت کو نہیں پاتا جب تک مولا علی شیر خدا کی مہر نہیں لگتی، کیونکہ وہ فاتح الولایت اور امام ولایت ہیں۔ کوئی بھی انسان جو صاحب ایمان ہے وہ آقا علیہ السلام کی اہل بیت کے ساتھ محبت کیے بغیر مومن رہ ہی نہیں سکتا۔ اور آپ کہتی ہیں کہ میں یہ سب چھوڑ دوں؟ اس نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے بہن کی طرف ایک دکھ اور تکلیف سے دیکھا جو ندامت سے آنسو بہا رہی تھی۔ ایک اور بات آپی، جو کہتے ہیں ماتم حرام ہے، ماتم نہیں کرنا چاہیے، میں بھی کہتا ہوں ماتم نہیں کرنا چاہیے، وہ شہید ہیں، وہ زندہ ہے، ماتم تو مرے ہوں کا ہوتا ہے، زندہ لوگوں کا کب ماتم ہوتا ہے؟ لیکن آپی، اگر امام حسین کے غم پہ، ان کو تکلیف پہ، ان کے دکھ پہ، ان کی اولاد کی اتنی بے رحمی پہ مارے جانے میں روتا ہوں، اس ظلم پہ روتا ہوں۔ اس کو کسی کافر نے نہیں شہید کیا بلکہ خود کو مسلمان کہنے والے نے شہید کیا، اور دنیا مجھے شیعہ کہتی ہے تو ہاں میں شیعہ ہوں۔ آپی، آپ کو میں ایک واقعہ سناتا ہوں۔ ایک بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کمرے میں تشریف فرما تھے۔ آپ نے ام المومنین حضرت سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا، دروازے پہ کھڑی ہو جاؤ، آج مجھ سے ایک ایسا فرشتہ ملنے کو آ رہا ہے جو پہلے کبھی نہیں آیا۔ آپ فوراً گئیں اور دروازے پر کھڑی ہوں گی۔ اتنے میں امام حسین کھیلتے کھیلتے اندر آئے اور اس کمرے میں چلے گئے جہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے۔ تھوڑی دیر بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی آواز آئی۔ زور سے رونے کی آواز پر حضرت ام سلمہ پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نور کے رونے کی آواز پہ بھاگتی بھاگتی اندر گئی۔ آپ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کو اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے اور زاروں کتار پھوٹ پھوٹ کر روئے جا رہے ہیں۔ آپ گھبرا گئی، فوراً عرض کی کہ میرے ماں باپ قربان آپ پہ، آپ کیوں رو رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو فرشتہ آیا تھا اس نے مجھے بتایا کہ میرے اس بچے کو میری امت قتل کر دے گی۔ فرشتے نے مجھے وہ زمین دکھائی جہاں اس کا خون گرے گا، مجھے وہ مٹی دکھائی۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نور روتے ہیں تو بتاؤ ہماری جان اتنی سخت کیسے ہو سکتی ہے کہ ہم اس دن پہ اپنا دل پتھر کر لیں؟ آپ ہی ایک اور واقعہ بتاتا ہوں میں آپ کو۔ امام زین العابدین پوری رات رویا کرتے تھے۔ ایک دن ان کے خادم نے پوچھا، حضور آپ ساری رات کیوں روتے ہیں، سوتے ہی نہیں؟ اس بات پر آپ پھر رونے لگے۔ آپ نے عرض کی، یعقوب علیہ السلام کا یوسف گم ہوا تھا، وہ مل بھی گیا تھا۔ یعقوب ایک بیٹے کی جدائی میں 40 سال روتے رہے، اتنا روئے کہ آنکھوں کی بینائی چلی گئی۔ میں نے ان آنکھوں سے سارے گھر کو ذبح ہوتے دیکھا ہے، تو کیسے نیند آ جائے گی مجھے، کیسے سو جاؤں میں؟ ڈاکٹر صاحب میری بیٹی ٹھیک تو ہو جائے گی نا؟ ابراہیم صاحب نے ڈاکٹر کو غور سے رپورٹ دیکھتے ہوئے پریشانی سے پوچھا۔ دیکھیں ابراہیم صاحب، ہمیں بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ کی بیٹی کو بیماری کیا ہے، وہ کوما میں ایسے اچانک کیسے چلی گئیں؟ یہ تو بہت کم
केसेस में होता है कि पेशेंट ऐसे कोमा में जाए। मुझे बहुत हैरत हुई है, मेरी ज़िंदगी में आज तक कभी कोई केस नहीं आया ऐसे सामने के पेशेंट बैठे बैठे कोमा में चला जाए। दूसरा, मुझे ये भी अंदेशा है कि आपकी बेटी को गुर्दों का मसला है, इसकी एक किडनी बिल्कुल नहीं काम कर रही है और मुझे ये लगता है कि हमें ऑपरेशन करके इस किडनी को निकालना है और हम कोमा की हालत में ऑपरेशन भी नहीं कर सकते। अगर हमने ये किडनी जल्द से जल्द ना निकाली तो हो सकता है वो साथ वाली किडनी को भी डैमेज करे। अगर दोनों गुर्दे ना हों तो आपको पता है कि एक मरीज़ का बचना कितना मुश्किल है। फ़िलहाल हम बस उसके होश में आने का इंतज़ार कर रहे हैं। डॉक्टर उनको हर बात तफ़सील से बता रहा था और वो डूबते दिल के साथ सुन रहे थे। डॉक्टर साहब, अब हम क्या कर सकते हैं? उन्होंने कांपते हाथों के साथ अपना पसीना साफ़ करते हुए पूछा। फ़िलहाल हम कुछ भी नहीं कर सकते सिवाय दुआ के। दुआ करें वो होश में आ जाए। आप लोग उनके पास बैठा करें, बातें किया करें। बेशक वो बेहोश हैं मगर आपकी बातें वो सुन सकती हैं। अब ऐसा है कि कोई मोजज़ा ही हो, वो होश में आ जाए और ना, वरना इनका बचना बहुत मुश्किल है। फ़िज़ा, क्या हुआ है आपको? क्यों रो रही हैं आप? जी मैं। वो एकदम चौंकी और सामने देखा। इसके सामने इसकी क्लास की एक लड़की खड़ी थी। उसको अंदाज़ा ही नहीं था कि वो क्लास में बैठी है और कब इसकी आंखों से आंसू निकलने लगे। क्या हुआ है आपको फ़िज़ा? नताशा की इस बात पे सामने बैठी मानूर ने इसको देखा और फ़ौरन इसके पास आई। कुछ नहीं यार, वो जो कब से ज़ब्त किए बैठी थी, मुंह पे हाथ रख के ऊंचा ऊंचा रोने लगी। इसके रोने पर सारी क्लास इसके तरफ मुतवज्जा हो गई। कुछ ही वक्त में सब कुर्सियों से उठकर इसके सामने खड़े हो गए। बताओ यार, बताओ तो सही क्या हुआ है? वो ज़रमीना, इसने रोते हुए बस इतना ही कहा कि इससे आगे कुछ बोला ही नहीं गया। ज़रमीना के नाम पर सब ने एक दूसरे को देखा और फिर इस लड़की को ऊंचा ऊंचा सिसकियां लेकर रो रही जो फिर इस लड़की को जो ऊंचा ऊंचा सिसकियां ले लेकर रो रही थी। क्या हुआ है ज़रमीना को? फ़िज़ा, सामने खड़े मुदस्सर ने इसके रोने पर हैरत से पूछा। हर कोई हैरान खड़ा था, हर कोई एक दूसरे को देख रहा था। ज़रमीना एबटाबाद हॉस्पिटल में है, कोमा की हालत में। इसने रोते रोते टुकड़ों में बात बताई जो हर बंदा समझ गया था। हर कोई बात वहाँ एक सकते की हालत में खड़ा था। हर कोई वहाँ एक सकते की हालत में खड़ा था। मतलब? कुछ वक्त बाद मानूर ने एक बार फिर उससे पूछा, जैसे उसको हैरत हुई हो, जैसे इसने कुछ गलत सुना हो। यार ऐसा कैसे हो सकता है? एकदम अचानक कोई कामा में कैसे जा सकता है? सब इसकी तरफ देख के हैरत से पूछ रहे थे, बात कर रहे थे। हाँ मैं ठीक कह रही हूँ, मेरी आज ही सुबह के वक्त पहले उसके भाई से बात हुई है, उन्होंने बताया है मुझे। इसके साथ साथ आज हर कोई परेशान हुआ, जैसे सबके दिल को चोट लगी हो। क्लास फेलो जितना भी बुरा हो क्यों ना हो, जब भी उस पर बुरा वक्त आता है सारे उसके दुख में बराबर शरीक हो जाते हैं। फिर वो तो थी ही ज़रमीना गुल जो हर एक के दिल में घर किए हुए थी, हर एक की मदद करती थी, हर एक के काम आती थी। क्लास की हर लड़की उससे अपने राज शेयर करती थी और वो उनको अपने दिल के एक कोने में महफूज कर देती थी, दफन कर देती थी। फ़िज़ा के पूछने पर भी वो इसको नहीं बताती थी। ये खबर सब के लिए बहुत बुरी थी। आज वहाँ मौजूद हर कोई अफसरदा था और उन सब में से एक हानिया भी थी, जिसको लाख इससे इख्तलाफ सही मगर उसका सुन के वो बर्दाश्त ना कर सकी और दिल में इसकी बेहतरी के लिए दुआ करने लगी। फ़िज़ा, आप मत रोएं, आप देखना वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। हानिया ने इसके पास आते हुए इसके कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएगी और हम सब इसको देखने भी चलेंगे, मुदस्सर ने इसके सामने खड़े होते हुए कहा और हानिया ने बुरा सा मुँह बनाकर उसको देखा। उसको शदीद चिढ़ थी उसका अपनी बात में बोलना।